بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مانگنے کا شعور دیتے پھر جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں. مانگنے والا اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو تم اپنا دامن بچھا کے مانگو حضور بنا کے مانگو دلوں کو کاسا بنا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو کریم بہا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو جا چوکھٹ پہ جا کے مانگو انہیں کی چوکھٹ پہ جا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو انہیں سے مضبوط کر لو ناتے جو کر کے آسا نہیں جتاتے انہیں سے مضبوط کر لو ناتے جو کر کے آسا نہیں جتاتے انہیں کو دل میں بسا کے مانگو انہیں کو دل میں بسا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے. تم
अपना दामन बिछा के मांगो। रसूल अकरम की नात खालिद जमाने भर को सुना चुके हो। रसूल अकरम की नात खालिद जमाने भर को सुना चुके हो। हुजूर को भी सुना के मांगो, हुजूर को भी सुना के मांगो। हुजूर देंगे जरूर देंगे, हुजूर देंगे जरूर देंगे। तुम अपना दामन बिछा के मांगो, तुम अपना दामन